حضرات آپ سماعت فرمائے جا رہے ہیں سورہ علم نشرہ 94 نمبر مکی ہے، اس میں 8 آیتیں اور 1 رکوع۔ پہلی آیت کا پہلا حصہ علم نشرہ، یہی اس سورت کا نام رکھ دیا گیا ہے۔ یہ سورت تمام کے نزدیک مکی۔ سورت الضحیٰ میں اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 3 احسانات کا ذکر فرمایا تھا، اور اس سورت میں 3 دوسری نعمتوں کا ذکر کر کے آپ پر احسان جتلایا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الم نشرح لك صدرك، کیا ہم نے اسلام کے لیے آپ کا سینہ نہیں کھول دیا؟ ووضعنا عنك وزرك، اور آپ سے وہ بوجھ اتار دیا۔ الذي انقض ظهرك، جو آپ کی کمر توڑ رہا تھا۔ ورفعنا لك ذكرك، اور آپ کے لیے آپ کا ذکر بلند کر دیا۔ فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، یقیناً ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے، بے شک ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ فَإِذَا فَرَغْتَ فَانصَب، تو جب آپ فارغ ہوں تو عبادت کی مشقت میں لگ جائیں۔ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَب، اور اپنے رب کی طرف راغب ہوں۔